अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक काफिर बुरिया और मुसलमान फैमिली का एक ईमान फरोज़ वाक़या है जो आपके सामने पेश करने लगा हूँ। एक दफ़ा एक जॉर्गेट नाम की ख़वातीन, जिसका नाम जॉर्गेट लिप्योल, बेल्जियम की रहने वाली ये मुअम्मर ख़तून है। इनकी उम्र 90 बरस की हो गई। तो इनके बच्चों ने ये सोचा कि अब इस बुढ़ी से, इस बुढ़िया से जान छुड़वानी चाहिए। गोया उन्होंने ये अगले दिन ये फ़ैसला किया कि इसको ओल्ड हाउस के अंदर छोड़ देना चाहिए। तो जॉर्गेट लिप्योल के पड़ोस में एक मराकशी ख़ानदान, जो कि मराकश का रहने वाला था, वो 40 साल से मुकीम था और जॉर्गेट लिप्योल के इनके साथ बहुत अच्छे तल्लुकात थे। तो एक दिन जब उन्हें ये इस बात का पता चला कि जॉर्गेट लिप्योल के जो औलाद है, जो उनके बच्चे हैं, वो उनको ओल्ड हाउस बेचने का फ़ैसला कर रहे हैं, तो इन्होंने जाकर ये बात की कि अगर आप अपनी इस वालदा को अपने ऊपर बोझ समझते हैं, इसकी परवरिश को, इसकी खाने पीने के बंदोबस्त को, अगर आप इसको अपने ऊपर बोझ समझ रहे हैं और इसको बोझ समझ रहे हैं, तो ये बजाय कि आप इसको ओल्ड हाउस भेजने के, आप हमें इसको दे दीजिएगा। हम इसकी जैसे अपनी माँ की मतलब खिदमत कर रहे हैं, हम इसकी भी खिदमत कर लेंगे। तो गोया अब वो उस जॉर्गेट लिप्योल को अपने घर ले आए। तो वो यहाँ पे आके जॉर्गेट लिप्योल ने जब ये सारा उन मुस्लिम ख़ानदान का तरीका देखा, तो वो बहुत हैरान रह गई कि उनकी जो माँ है, जो कोई भी आता है, जो कि मोहम्मद मदा नाम का ये पर्सन है, जिसकी ये वालदा हैं और वो मुस्लिम रवायात के बहुत बड़े अमीन हैं। तो जब उसने मोहम्मद मदा की वालदा को देखा, जो भी बाहर से कोई आता है तो सबसे पहले इसको सलाम करता है, घर में भी इसको बहुत अच्छे तरीके से ट्रीट किया जाता है और इससे पूछ के हर चीज़ को चलाया जाता है और सारा घर इसके कहने पे चल रहा है। तो ये देखकर इसने ये सोचा कि क्यों ना मैं इस्लाम कबूल कर लूँ, ये बहुत बेहतर और बहुत अच्छा जो के दीन है, इस दीन के दाखिल होने से मेरी भी लाइफ चेंज हो सकती है। तो गया इसने उस फैमिली की तरफ देख करके अपने आप को मोहम्मद मदा से ये बात की कि आप मुझे भी मुझे इस्लाम को कबूल करवा दें, इस्लाम मैंने भी कबूल करना है। तो गोया जॉर्गेट लिप्योल ने 91 बरस की उम्र में इस्लाम कबूल किया और ये इस वक्त की इस्लाम कबूल करने वाली पहली मुअम्मर ख़तून समझी गई, जो कि जिसने इस्लाम कबूल किया और कलमा पढ़ करके अब वो इस मराकशी ख़ानदान के साथ रह रही हैं। और जिस तरह सैयद मोहम्मद मदा अपने वालदा की और पूरा ख़ानदान अपने उस वालदा की खिदमत करते हैं, उसी तरह इसकी भी खिदमत की जाती है और ये यहाँ पे बहुत खुश हैं आकर के। इसके हवाले से, माँ की खिदमत के हवाले से एक और बहुत ईमान फरोज़ वाक़या है जो कि मैं आपके सामने पेश करता हूँ, वो भी साथ ही कि हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, जो कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार की बड़ी हसरत थी, लेकिन अपनी माँ की खिदमत के साथ साथ मील के अपनी माँ की खिदमत करने के साथ वो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीदार न कर सके। तो बड़ी हसरत थी, खिदमत आड़े आ रही थी माँ की कि माँ की खिदमत कौन करेगा। तो जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमन की तरफ रुख करते तो आप सहाबा कराम अलैहिस्सलाम से ये कहा करते थे कि आज मुझे अपने दोस्त हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की खुशबू आ रही है। तो एक सहाबी ने ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आपको अगर इतना ही वो
اشتیاق ہے ان سے ملنے کا اور وہ خوشبو آتی ہے تو وہ آپ سے ملنے ہی کیوں نہیں آتا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیونکہ اس کی ایک بوڑھی ماں جو کہ نابینا ہے اور بوڑھی ہے، ان کی خدمت میں وہ معمور ہیں، مصروف ہیں، جس کی وجہ سے وہ یہاں تک نہیں آ سکے اور وہ یہاں پہنچ نہیں پائے ہیں۔ تو اس لیے کہ اسی دوران محفل کے اندر بیٹھے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ ایک دور ایسا آئے گا کہ اس دور کے اندر ایک شخص آئے گا جس کا نام اویس بن عامر، اور وہ درمیانے قد کا شخص ہوگا اور رنگ کا وہ کالا ہوگا اور ایک سفید داغ ہوگا اس کے چہرے پر۔ تو اس سے آپ دونوں نے دعا کروانی ہے، تو کیونکہ اس نے اپنی ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ جب بھی وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات اس کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ تو جب بھی وہ آپ کو ملے تو اس سے دعا ضرور کروانا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 10 سال خلافت کی، اور ہر سال ہر حج کے موقع پر حضرت عمر بن خطاب اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈھونڈا کرتے تھے کہ ایک دن حج کے موقع پر حضرت اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں مل گئے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر بن خطاب کا تعارف کرواتے ہوئے کہا کہ یہ امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب ہے اور میں علی بن ابی طالب ہوں۔ تو حضرت عمر بن خطاب نے حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ ہاتھ اٹھائیں دعا کے لیے، اور حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگا کہ آپ سردار ہیں، میں آپ کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤں؟ آپ تو سردار ہیں، میں آپ کا نوکر ہوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ہاتھ اٹھاؤں آپ دعا کے لیے؟ تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے بارے میں کہا کہ جب بھی آپ کو حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملے تو آپ ان سے دعا کروائیے، کیونکہ حضرت اویس نے اپنی ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ جب بھی وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اللہ کی ذات ان کی دعا کو کبھی رد نہیں کرتا۔ تو ہم اس لیے آپ سے یہ کہہ رہے ہیں۔ تو حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ دونوں کے لیے دعا فرمائی، اور دعا فرمانے کے بعد حضرت عمر بن خطاب اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس پلٹے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اپنے والدہ کی جو ہماری مدر ہوتی ہے ان کی ہمیں بہت زیادہ خدمت کرنی چاہیے، اتنی کہ اگر آپ کو کہیں پہ جانا بھی پڑ جاتا ہے، والدہ بیمار ہے تو اس کام کو چھوڑ دیں، تو پہلے آپ اپنی والدہ کی خدمت کریں جتنی بھی ہو سکے اتنی بہت کم ہے والدہ کے لیے۔ رات کو، دن کو، ڈے ٹائم جب بھی، حتیٰ کہ یہ بھی کہا گیا کہ اگر آپ کی والدہ آواز دے آپ کو، آپ نماز پڑھ رہے ہو تو آپ کو نماز چھوڑنے کا بھی حکم ہے، یہ والدہ کا حکم ہے، حکم کے لیے اللہ پاک نے یہ رکھا ہے۔ تو ہمیں اللہ پاک سے دعا ہے ہماری کہ ہمیں اپنے والدین کی، خاص طور پہ اپنی والدہ کے لیے ہمیں 24 گھنٹے ان کی خدمت کرنے کا موقع دے، ہم ان کی خدمت بجا لائیں، اور آگے ہم کبھی بھی ان کے آگے سے اف بھی نہ کریں، ان کی آواز بھی سے نہ بنے۔ اس سے ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات اجتناب کرے، پرہیز کروائے ہمیں۔ اللہ پاک کی ذات ہمارے والدین کو ہمیشہ ہمارے اوپر تندرستی سے، ہیلدی سے، صحت مند رکھے، اور ان کا سایہ شفقت ہمارے اوپر ہمیشہ رہے۔ اللہ پاک کی ذات ہمارے والدین کو لمبی زندگی عطا فرمائے۔ تو یہ ہمارا ایک ٹاپک تھا جو کہ والدہ کی عزت کے حوالے سے تھا۔ تو جزاک اللہ خیر، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔